अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, दो मरियम दो कहानियां। दोनों मरियम्स को रमजान स्टार्ट होते ही बहुत बड़ा झटका लग चुका है। एक को तो सिर्फ झटका लगा है, दूसरी मरियम साहिबा का करियर स्टार्ट होते ही खत्म हो गया है। दोस्तों, कहानी बड़ी हैरान कुन है। आपको ये मैं तफसील के साथ बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि मेरे पाकिस्तानियों ने इनकलाब बर्पा कर दिया है। आज साबित कर दिया है कि पाकिस्तान में वाकई ही शऊर आ चुका है। दोस्तों, ये भी बड़ी दिलचस्प स्टोरी है, ये भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। खबरें तमाम आज जो मेरे पास हैं बड़ी हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं, जो तफसील के साथ आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले एक बात आपको जरूर कहना चाहूंगा कि ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, न्यूज चैनल्स जैसे आप सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन समझते हैं, ये इस वक्त सिर्फ और सिर्फ सोर्स ऑफ डिस इंफॉर्मेशन है, प्रोपेगेंडा मशीन बना हुआ है। दूसरी जानिब इसके प्रोपेगेंडे के आड़ में ये वारदाती बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं और आपका साथ रहा तो इंशाल्लाह इसी तरह से हम मिलकर इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये चैनल आपका अपना है, इसे सिर्फ आपने सब्सक्राइब कर लेना और घंटी के बटन को दबा देना है ताकि हमारा साथ बरकरार रहे। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे मरियम नवाज साहिबा के बारे में। मरियम नवाज साहिबा के बारे में आजकल एक बात मशहूर है कि मरियम नवाज साहिबा एचिसन कॉलेज से उन्हें इनविटेशन मिला या फिर उन्होंने खुद इनविटेशन वहां से मंगवाया, फिर उन्हें नहीं बुलाया गया। स्टूडेंट्स और पेरेंट्स ने एहतजाज किया और फिर मरियम नवाज साहिबा को वहां जाने से मना कर दिया गया। इसकी हकीकत क्या है, हकीकत जानना बहुत जरूरी है। दोस्तों, हकीकत वो नहीं है जो आपको बताई गई। हमने इस पर थोड़ी सी तहकीकात की है और जो हकीकत सामने आई है वो बड़ी हैरान कुन है। और लेकिन उससे हैरान कुन इसके नतायज हैं जो मरियम नवाज साहिबा पर इसके असरात होंगे, वो हैरान कुन है असल में। तो ये बड़े डिटेल में बात करेंगे। दोस्तों, बात यह है कि मार्केट में खबर आती है कि मरियम नवाज साहिबा को एचिसन कॉलेज, लाहौर का एक बड़ा फेमस कॉलेज है, उसकी तरफ से इनविटेशन आया कि हमारी कोई तकरीब है, आप उसमें शिरकत करें। अच्छा, जब इनविटेशन आया तो जब बच्चों को पता चला, वहां के बच्चों को, कि मरियम नवाज साहिबा आ रही हैं एज अ चीफ गेस्ट, बच्चों ने अपने वालिदैन को बताया। तो बच्चों के वालिदैन ने, काफी सारे पेरेंट्स ने और कुछ एनोनिमस लोगों ने, जो है नामालूम लोगों ने ईमेल्स की कॉलेज को दरखास्तें दी और फिर के मरियम नवाज साहिबा को ना बुलाया जाए। फिर मरियम नवाज साहिबा का इनविटेशन वापस ले लिया गया। एक ये नैरेटिव आया। दूसरा नैरेटिव ये आया कि वो जो एचिसन कॉलेज है वो हमेशा अपनी तकरीबात में जो है वो ऑफिशियल्स को इनवाइट करता है, यानी कि चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, आर्मी चीफ, गवर्नर, इस प्रेसिडेंट, इस लेवल के लोगों को। तो मंसूर अली खान साहब ने यह दावा किया है कि एचिसन कॉलेज ने पहले अप्रोच किया आर्मी चीफ साहब को, वो अवेलेबल नहीं थे। तो फिर उन्होंने मरियम नवाज साहिबा को अप्रोच जब किया, मरियम नवाज साहिबा ने पहले हामी भर ली कि ठीक है मैं आऊंगी, लेकिन चूंकि प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हो रहे थे, मरियम नवाज साहिबा भी उसी में स्टक थी, तो शी कुडंट गो। तो उन्होंने माजरत कर ली जाने से। फिर मोहसिन नकवी साहब को भी अप्रोच किया गया, ही वॉज ऑल्सो स्टक इन प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस और समवेयर एल्स, तो वो भी नहीं जा सके। तो ये मामला हुआ। फिर उन्होंने किसी और को इनवाइट किया एज अ चीफ गेस्ट। तो इस पर जो है मरियम नवाज साहिबा, ये मंसूर साहब की स्टोरी है कि मरियम साहिबा मसरूफियत के बायस नहीं गई। पीटीआई के हलकों में ये खबर आ रही है और बड़े जोरों शोर से और बड़े धूम धड़ल्ले से कि मरियम साहिबा को जाने से रोक दिया गया। अब यहां पे एक बात है, चाहे उन्हें रोका गया, चाहे नहीं रोका गया, चाहे उन्होंने खुद माजरत कर ली, लेकिन जितना इस पर प्रोपेगेंडा हो चुका है, जितना इसको उछाला जा चुका है, वो कम से कम स्कूल की जानिब से रोकने से ज्यादा डैमेजिंग है। स्कूल रोक देता फिर भी वही बात, ना रोकता फिर भी वही बात, क्योंकि बात तो हो गई ना। और जनाब, अब कौन इसकी तस्दीक करे? अब सोशल मीडिया का दौर है, एक खबर जब चलती है चाहे झूठी हो तो जंगल की आग की तरह फैल जाती है। तो ये जनाब खबर निकल चुकी है। अब मरियम नवाज साहिबा को जो धचका लगना था वो लग चुका है, उनको जो डैमेज पहुंचना था वो पहुंच चुका है। तो अब चाहे ये खबर झूठी हो,
اب وہ چیز ریورس تو ہو نہیں سکتی. تو اب اس سے آگے جو ہے، اس سے آگے دیگر اسکولز، انسٹیٹیوٹس وغیرہ مریم نواز صاحبہ کو بلانے سے پہلے 100 بار 1000 بار ضرور سوچیں گے. اور ویسے تو مریم نواز صاحبہ جب سے سی ایم بنی ہے، کوئی انہوں نے اسکول چھوڑا نہیں ہے، کوئی ادارہ چھوڑا نہیں ہے جہاں کا دورہ نہ کیا ہو. تو اس ہسٹری کو دیکھتے ہوئے بڑی حد تک یہ پاسبلٹی ہے کہ مریم نواز صاحبہ وہاں جانا چاہتی ہوں، لیکن وہاں جانے سے انہیں منع کر دیا گیا ہو. تو یہ دو ڈیفرنٹ سٹوریز ہیں. بہرحال ڈیمیج جو پہنچنا تھا وہ تو پہنچ چکا مریم نواز صاحبہ کو. ایک اور مریم ہے جی، جن کا کریئر اسٹارٹ ہوتے ہی ختم ہو گیا ہے، ان کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. وہ ہیں جی مریم اکرام صاحبہ. اچانک نام سامنے آیا کہ جی مریم اکرام صاحبہ کو نون لیگ نے مخصوص نشستیں جو پی ٹی آئی کی ان میں بانٹی گئی ہیں، اس پر ایم این اے اپوائنٹ کر دیا ہے. نواز شریف صاحب نے منظوری دے دی ہے. اچھا، یہ خبر آئی تو کچھ لوگ تلاش میں لگ گئے کہ ہو از مریم اکرام، مریم اکرام کون ہے. تو میں مریم اکرام صاحبہ کو بڑی اچھی طرح جانتا ہوں، تو میں تو جانتا تھا. خیر شوق تو مجھے بھی لگا کہ مریم اکرام صاحبہ کو کیسے ایم این اے بنا دیا گیا. تو مریم اکرام صاحبہ کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شی از بیسیکلی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، یوٹیوبر ہیں اور ٹک ٹاکر بھی ہیں. ٹک ٹاک پر بڑے ان کے ویڈیوز وغیرہ ہیں. اچھا، تو نون لیگ کے حق میں بولتی ہیں، اس سے پہلے پی ٹی آئی کے حق میں بولتی تھی سوشل میڈیا پر، پھر نون لیگ کے حق میں بولتی ہیں. پھر انہوں نے کس طرح سے اندر کھاتے اپنا اتنا لنکس اسٹرانگ کر لیے کہ انہیں ایم این اے بنا دیا گیا. بہرحال ایم این اے بنا دیا گیا انہیں. ایم این اے بنانے کے بعد کیا ہوا دوستو؟ جب ایم این اے بنا دیا گیا پھر سوشل میڈیا پر ایک کیمپین سٹارٹ ہو گئی مریم اکرام صاحبہ کے خلاف. اچھا، پھر پہلے خبر یہ آئی کہ نواز شریف صاحب کے پاس وہ ایم این ایز کی لسٹ گئی. جب لسٹ گئی تو نواز شریف صاحب نے لسٹ دیکھی. لسٹ میں لکھا تھا مریم اکرام صاحبہ کے بارے میں. ٹھیک ہے، جب لسٹ میں نواز شریف صاحب نے مریم اکرام کا نام دیکھا نا ایم این ایز کی لسٹ میں، تو نواز شریف صاحب نے پوچھا کہ یہ مریم اکرام کون ہے، یہ جو نام ہے. تو بتایا گیا کہ جی یہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں. اور نواز شریف صاحب نے پوچھا یہ کون ہے اور پارٹی کے لیے ان کی کیا خدمات ہیں. تو بتایا گیا کہ جی یہ جو ہیں یہ ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، اور پھر سوشل میڈیا پر انہوں نے جو پارٹی کے لیے جو کیا ہے وہ بتایا گیا. نواز شریف صاحب جو ہے وہ بڑے نالا ہوئے، کہا کہ میں اس کو جانتا تک نہیں ہوں، آپ نے شامل کر دیا، لہٰذا اسے ختم کرو، اسے ایم این اے سے ختم کرو، اسے ایم پی اے کی لسٹ میں، وہ بھی ترجیحی جو لسٹ ہے اس میں اینڈ پہ ڈال دو اس کو، پھر دیکھیں گے اگر کوئی خاتون نہیں بچتی، نہیں ہمیں ملتی، کوئی سیٹ بچ جاتی ہے تو پھر دے دیں گے، ورنہ اس کو فی الحال جو ہے فی الحال اس کو بیک اپ پہ رکھو. ٹھیک. تو جناب پھر جب پتا چلا کہ جناب ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ تو تحریک انصاف کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے، پہلے یہ تحریک انصاف کے لیے بولتی تھی، تو پھر جناب اس حوالے سے جو مسلم لیگ نون کی شعبہ خواتین کی صدر ہیں پنجاب کی سیدہ نوشین صاحبہ، ٹھیک ہے، وہ مریم اکرام صاحبہ سے مطمئن نہیں تھی. اور پھر اب جو وہ ہیں کیا نام ہے نوشین صاحبہ جو ہیں سیدہ نوشین صاحبہ، انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. اور سیدہ نوشین صاحبہ نے استعفیٰ اس لیے دیا ہے کہ وہ چاہتی ہیں کہ بھائی پارٹی کے لیے بہت سے لوگوں کی خدمات ہیں، انہیں اگنور کر کے اس لڑکی کو دے دیا گئی ہے اتنی بڑی سیٹ. تو یہ میرے خیال میں انہوں نے کہا کہ جو جن کی قربانیاں ہیں ان کے ساتھ ناانصافی ہے. اچھا، اس کے علاوہ میں نے ایک بات کہی تھی کہ میرے پاکستانیوں نے ثابت کر دیا کہ ان میں شعور آ چکا ہے. دوستو پہلے تو میں آپ کو بتا دوں، شعور تنقید کا نام نہیں ہے کہ آپ نے مخالف پر تنقید کی. شعور کہتے ہیں آپ اپنی پسندیدہ پارٹی پر تنقید کریں، ان سے سوال کریں، ان کے غلط اقدام کو جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ کریں، یہ شعور ہوتا ہے. تو یہ میرے پاکستانیوں نے ثابت کیا ہے. آج جناب نون لیگ کے لوگوں نے مریم اکرام صاحبہ، جب ایک عام سی بندی جس کو کوئی جانتا نہیں ہے، پارٹی کے لیے کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے، کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے، اتنی بڑی جب ان کو نوازا گیا اتنی بڑی سیٹ سے، تو نون لیگ کے اندر سے آوازیں اٹھیں. نون لیگ کے سپورٹرز نے اس پر اعتراض کیا، کیمپین کی.
تو آخر مریم اکرام صاحبہ کو ہٹانا پڑ گیا نون لیگ کو. تو یہ بڑی اچھی چیز. یہی چیز میں نے ایک دو روز پہلے دیکھی, شیر افضل مروت صاحب کے بھائی کو وزیر اعلیٰ KPK کا معاون خصوصی بنا دیا گیا. تو PTI کے لوگوں نے, عام ورکرز نے اسی طرح کیمپین چلائی کہ جناب یہ غلط ہو رہا ہے, ہم غلط نہیں ہونے دیں گے, اپنی پارٹی کے خلاف کھڑے ہو گئے. تو یہ بڑی ایک خوش آئند بات تھی. آج نون لیگ کے لوگ اپنی پارٹی کے غلط فیصلے کے خلاف کھڑے ہو گئے. دونوں پارٹیوں کو اپنے فیصلے واپس لینا پڑے. یہاں بات کسی نون لیگی یا PTI کے بندے کی نہیں ہے, یہاں بات عام پاکستانی کی ہے. وہ کسی بھی پارٹی کو سپورٹ کرتا ہے اور بات اس کے شعور کی ہے. تو یہ دوستو, یہ معاملہ, یہ ماجرا تھا. تو اب یہ دیکھ کے خوشی بھی ہوتی ہے کہ چاہے نون لیگ کا ہو چاہے PTI کا ہو, ہے تو میرا پاکستانی, اور میرے پاکستانیوں میں اب شعور آ چکا ہے. دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے, اس میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.